نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوابوں کی تعبیر کے سلسلے میں بندہ ناچیز مولانا محمد اشرف شاکر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج ہم بات کریں گے خواب میں گائے اور بیل کو دیکھنے کے حوالے سے، اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں۔ اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیروں کو جاننا چاہتے ہیں جو گائے اور بیل سے ریلیٹڈ ہیں تو آپ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع کو۔ خواب میں موٹی اور صحت مند گائیں اور خوبصورت گائے دیکھنا، کام میں ترقی ہونے، دولت ملنے، رزق، آسائش اور مالدار ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں زرد رنگ یعنی پیلے رنگ کی گائیں دیکھنا بیمار اور بیکار ہونے اور کسی مصیبت میں لاچار ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں حاملہ گائیں کو دیکھنا بیوی کے حاملہ ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں گائے کے سینگ دیکھنا نفع بے شمار ملنے، کاروبار میں ترقی اور کامیابی کی علامت ہے۔ خواب میں کمزور، دبلی اور پتلی گائے دیکھنا، جتنی زیادہ کمزور ہوگی، جتنی زیادہ کمزور اور پتلی گائے خواب میں دیکھے گا اسی قدر تنگ دستی اور غربت پائے گا۔ خواب میں گائے کو لکڑی سے مارنا بڑے گناہگار ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب میں گائے کے ساتھ زنا کرنا، جماع کرنا خوشحالی اور خوش سالی نصیب ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں گائے کا گوشت کھانا خوف سے امن کی علامت ہے۔ اور اگر اس کو اولاد ملنے کی توقع ہو، اس کی بیوی حمل کے ساتھ ہو، تو انشاءاللہ بیٹا پیدا ہونے کی علامت ہے اگر خواب میں گائے کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھتا ہے۔ خواب میں گائے کا سینگوں سے مارنا، یعنی خواب میں دیکھتا ہے کہ گائے نے گھر میں داخل ہو کر خواب دیکھنے والے کو سینگوں سے مارا ہے، تو یہ نقصان اٹھانے، گھر والوں اور رشتہ داروں سے غیر محفوظ ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں گائے کا زخمی کرنا، اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ گائے نے اس کو زخمی کر دیا ہے، مارا ہے، زخمی کر دیا ہے، تو زخم کی مقدار بیماری میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں گائے کا دودھ دوہنا بہتری اور فائدے کی علامت ہے۔ خواب میں گائے کا دودھ پینا عزت، بزرگی اور بہتری کی علامت ہے اور فائدے کی علامت ہے۔ اگر بیمار ہے تو بیماری سے شفا ملنے کی علامت ہے اگر خواب میں گائے کا دودھ پیتا ہے۔ خواب میں گائے کا حملہ کرنا، یعنی اگر کوئی مرد یا عورت خواب میں دیکھے کہ گائے نے اس پر اچھل اچھل کر حملہ کیا ہے، تو یہ سخت تکلیف پہنچنے حتیٰ کہ خطرہ قتل کی علامت ہے۔ ایسا خواب دیکھنے والے کو چاہیے صدقہ کرے، کیونکہ صدقہ آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے، اور استغفار بھی لازمی پڑھے۔ خواب میں موٹا تازہ اور خوبصورت بیل دیکھنا، اس سال جس سال خواب دیکھا ہے غلہ کی فراوانی اور رزق کی فراخی سے شاد ہونے اور خواب دیکھنے والے کا گھر آباد ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں کمزور اور دبلا پتلا بیل دیکھنا قحط سالی ہونے اور رزق کی تنگی کی علامت ہے۔ ایسا خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقہ کرے، کیونکہ صدقہ آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ خواب میں بیل کو اپنے گھر میں دیکھنا، اگر موٹا تازہ ہے تو دولت اور رزق سے خوشحال ہوگا، اور اگر وہ بیل لاغر، کمزور
اور دبلا پتلا ہے تو خواب دیکھنے والا کنگال ہو جائے گا۔ خواب میں بیل کو گھر سے نکلتے ہوئے دیکھنا رزق کی تنگی ہو جائے گی، بھوک افلاس کی علامت ہے۔ خواب میں پیلے رنگ کا بیل دیکھنا، پیلے رنگ کا ایسے سالوں پر دلالت کرتا ہے جس میں خوشی بھی ہوگی اور خواب دیکھنے والے کے لیے خوشحالی بھی ہوگی۔ خواب میں زرد رنگ کا بیل دیکھنا بیماری اور تکلیف کی علامت ہے۔ خواب میں سفید رنگ کا بیل دیکھنا، اگر کسی مرد یا عورت نے خواب میں دیکھا ایسا بیل کہ جس کی پیشانی سفید ہے تو سال کے شروع میں سختی اور تنگی ہوگی، لیکن بعد میں انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کی رحمت سے سختی اور تنگی ختم ہو جائے گی۔ خواب میں سیاہ یعنی کالے رنگ کا بیل دیکھنا ایسے سالوں پر دلالت کرتا ہے کہ جس میں خوشی بھی ہوگی اور خوشحالی بھی ہوگی۔ خواب میں بیل کو سینگ مارتے ہوئے دیکھنا، یعنی اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے کہ بیل اس کو سینگوں سے مار رہا ہے تو اولاد اور ملازموں سے نقصان اٹھانے کی علامت ہے یا عزت میں فرق آنے کی علامت ہے۔ خواب میں سینگ والا بیل دیکھنا نافرمان بیوی کی علامت ہے۔ خواب میں بیل کا حملہ کرنا، یعنی اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے کہ بیل نے اس پر حملہ کیا ہے تو یہ سخت تکلیف پہنچنے اور خطرہ قتل کی علامت ہے۔ ایسا خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقہ کرے، صدقہ آنے والی مصیبتوں کو ٹالتا ہے، اور صبح و شام ایک ایک تسبیح استغفار کی لازمی پڑھے تاکہ آنے والی مصیبت ٹل جائے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ بیل نے اس کو زخمی کر دیا ہے تو جتنی زخم کی مقدار ہوگی، زخم کی مقدار بیماری میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ زخم کم ہے تو بیماری کم ہوگی، زخم زیادہ ہے تو بیماری بھی بڑی اور زیادہ میں مبتلا ہوگا۔ خواب میں بیل کا گوشت کھانا اسی سال مال حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر خواب میں کوئی مریض آدمی بیل کا گوشت کھاتا ہے، یعنی وہ مریض ہے، خواب میں اس نے دیکھا کہ بیل کا گوشت کھا رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس خواب دیکھنے والے مریض کو شفا ملنے کی اور شفا یاب ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں بیل گاڑی کو دیکھنا یا بیل گاڑی پر بیٹھنا یہ شرف، بزرگی، فائدہ اور بہتری حاصل ہونے کی دلیل ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹورک کو سبسکرائب ضرور کریں، ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر کلک کر دیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائیں، اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائیں، اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔